لوگوں کی ایشوز کو، احساسات کو، پریشانیوں کو، مسئلہ مسائل کو وہ الفاظ میں بیان کرتے ہیں، وہ خیالات میں بیان کرتے ہیں. ادیب حقیقت میں ہماری آواز ہوتے ہیں، ہمارے پھنسے ہوئے طبقے کی آواز ہوتے ہیں، ہم سب کی آواز ہوتے ہیں. علم و ادب سے رکھنے والی یہ ذوق اور یہ شوق نوشکی میں دیکھ کے مجھے بہت خوشی ہو رہی ہے. مجھے امید ہے کہ راسکو ادبی کاروان جس لگن کے ساتھ اور جس خلوص کے ساتھ یہ جدوجہد کر رہے ہیں، یہ اپنی اس جدوجہد کو آگے بڑھائیں گے. آج ان کے یہ جو مشاعرہ کا پروگرام تھا اور اس کے ساتھ ساتھ پھر آنے والے دنوں میں انہوں نے اپنی ایک پوری چارٹر دیا ہوا ہے، اس کے مطابق یہ پھر کتاب بینی کی طرف جاتے ہیں، پھر ان کے مختلف پروگرامز ہیں. میری یہاں پہ جتنے بسنے والی جتنی قومیں ہیں، جتنی آرگنائزیشنز ہیں، جتنے پولیٹیکل پارٹیز ہیں، سول سوسائٹی ہے، ان سب سے میری یہ ریکویسٹ ہے کہ وہ ان کے پروگرامز میں بھرپور شرکت کریں اور زیادہ سے زیادہ ان کے ساتھ تعاون کریں، علم و ادب کے فلیگ کو، جھنڈے کو بلند رکھیں. میں آخر میں ایک بار پھر راسکو ادبی کاروان کے دوستوں کا، کامریڈ امید صاحب کا، ابدی صاحب کا اور باقی سب دوستوں کا انتہائی مشکور ہوں کہ انہوں نے ہمیں عزت بخشی اور ہمارے لیے پروگرام کو تھوڑی بہت روک کے رکھا. میں آپ سب کا بہت بہت مشکور ہوں. تھینک یو ویری مچ.